السلام علیکم ناظرین، نیوزٹی حیدرآباد کے اس خصوصی رپورٹ میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم۔ ناظرین کرام، حیدرآباد دکن گنگا جمنی تہذیب کا گہوارہ ہے۔ اتفاقاً یہ اطلاع حکومت کی طرف سے کی گئی کہ کل جمعہ کو گنیش کا جلوس نکلے گا۔ میں آبنائے وطن سے یہی اپیل کر رہا ہوں اور عامۃ المسلمین سے یہ اپیل کر رہا ہوں کہ کل جمعہ کو گنیش کا جلوس مقرر کیا گیا ہے۔ میں مسلمانوں سے خواہش کروں گا کہ اپنی مقامی مساجد میں نماز جمعہ ادا کریں اور پولیس کمشنر صاحب، ڈی سی پی صاحب اور پولیس کا اسٹاف جو انتظامات کر رہا ہے اس میں مسلمان امن پسند ہیں اور ان کے ساتھ تعاون عمل کریں۔ ناظرین، نیوزٹین حیدرآباد چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں۔ اسی طریقے کہتے ہیں، میں ابراہیم، اللہ حافظ۔